السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Once again ایک نئی ویڈیو آیا ہوں نوشیرہ منڈی اپ ڈیٹ دوں گا آج گبن اور بچوں والی جو دمبے ہیں تو انشاءاللہ آپ شوق کریں یہ چکر ہو بہت خوبصورت ہو ابلک میں یہ دا ابلار بھی دیر ہو رہا ماشاءاللہ یہ چکر ہو یہ گبن بیڑے ہیں بہت خوبصورت ابلک میں سائز بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے اور یہ چکر ہو کالا ڈبا میں بہت خوبصورت دمبے ہیں اور چکی ہوا ہے یہ چکر بہت خوبصورت اور لینتھ میں ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے دیکھیں سونا سونا روزی دی سونا سونا ٹائم بھائی پکی انشاءاللہ اس میں ایک ایک مہینہ رہتا ہے ڈیلیور کرنے کے لیے تو ماشاءاللہ بیڑے بہت ہی خوبصورت ہے اور شپاک آخا دی کہنا پورا دی پورا بھائی اس میں کیرے بھی ہیں چوگے بھی ہیں چگے بھی ہیں ماشاءاللہ تو اس کا چک کرے شوق کرے ماشاءاللہ اور لاسٹ میں اس کا میں پرائز دیتا ہوں ساتھ میں بھائی کا نمبر بھی دیتا ہوں تو جس بھائی کو پسند آئے وہ رابطہ کر سکتے ہیں ندی سے قیمت تو ندی مختلف ہاں سونا سو پوری تھی باقی تقریباً اس کا جو اسٹیمیٹ لگائے تو ایک لاکھ روپے تک ایک لاکھ ستر ہزار نوال ایک لاکھ پوری کا نا ستر ہزار سے لے کے ایک لاکھ روپے تک اس میں آپ کو مل سکتا ہے تو میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں جس بھائی کو سمجھ آئے تو انشاءاللہ بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں نمبر دشتہ موبائل موبائل نمبر دشتہ موبائل نمبر ہوا ہے نشتہ رہے تو بھائی کا نمبر ہے 0341-76-92-394 توفیق احمد بھائی کا نام ہے جو ریسنٹلی میں نے ویڈیو ڈالا تھا بادشاہ ماما کا تو اس کے ساتھ بھی آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اور توفیق احمد کا نمبر میں نے دے دیا تو اس کے ساتھ بھی آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ ایک اور خوبصورت لاٹ ہے اس میں گبن بھی ہے اور بچوں والے بھی ہیں تو ماشاءاللہ یہ چکر ہے بہت ہی خوبصورت ابھی ڈیلیور کیا ہے مہینے مہینے کا بھی ہے اور اب لار بکے سونا ٹائم دے لار بکے پنجل لس رضی لس رضی جو گبن ہے نا اس میں تقریباً 10 سے لے کے 15 دن لیتی ہے اور انشاءاللہ اس کے بعد ڈیلیور کرے گا ماشاءاللہ یہ دیکھو بہت ہی خوبصورت ہے اور اس کا فی پٹا جو ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ 70,000 روپے کر رہا ہے انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی تو جس بھائی کو بھی پسند آئے میں لاسٹ میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اس لاٹ میں تقریباً چوگے بھی ہے چگے بھی ہے اور پورے بھی ہے تو ماشاءاللہ انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی جس بھائی کو بھی پسند آئے میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ چکر یہ لاٹ جا رہا ہے یہ پہاڑی جو ہے پہاڑی گارڈر بولتے ہیں اس کو ماشاءاللہ یہ ایک اور لاٹ چکر ہے بہت ہی خوبصورت لاٹ ہے اور بلار بھی کچھ نہیں پوچھ لیجیے گا نا یہ جو ہے نا دودھ والی بک بیڑے ہیں تو ماشاءاللہ اس میں چکر ہے اس لاٹ میں آپ کو 50,000 سے لے کے 70,000 روپے تک دانا مل سکتا ہے انشاءاللہ اس میں ماشاءاللہ خوبصورت چکر ہے یہ چھوٹے بھی ہے تقریباً 4-5 مہینے کا بہت ہی خوبصورت بچے ہیں اور جس بھائی کو بھی سمجھ آئے میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں ایک یہ لاٹ تھا اور ایک یہ لاٹ ہے تو بھائی کا نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں نمبر دیا ہے 0301-88-488-483 مکمل بھائی کا نام ہے تو جس بھائی کو بھی چاہیے رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی یہ لاٹ بھی انہی کا ہے اور اس لاٹ کا بھی تو آپ لوگ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ چکرو بہت ہی خوبصورت فل سائز میں جو ہے نا ریڈ میں اور وائٹ میں بہت ہیوی ہیوی دمبے ہیں ماشاءاللہ یہ تقریباً 10 سے 15 دن لیتی ہے اور اس کا ڈیمانڈ جو کر رہے ہیں وہ 1,10,000 سے لے کے 1,20,000 روپے تک ڈیمانڈ ہے انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی یہ فکس ریٹ نہیں ہے تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے ماشاءاللہ یہ چیک کرو بہت ہی خوبصورت لاٹ ہے اور چکیوں والے دمبے ہیں بہت ہی لینتھ میں ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی ادا محسوس ہوگا آخر پغاخ سو جی ہاں یہ بھی کیرا ہے اور یہ کیرا ہے اور باقی جتنے بھی ہے وہ سارے چوگے ہیں تو جس بھائی کو سمجھ آئے وہ رابطہ کر سکتا ہے انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی یہ فکس ریٹ نہیں ہے
نمبر دشتا موبايل ها موبايل نمبر دشتا بھائی کے پاس نمبر نہیں ہے اس بھائی کے ساتھ آپ لوگ آگے رابطہ کر سکتے ہیں نوشہرہ منڈی میں پل کے ساتھ یہ کڑے ہوتے ہیں تو جس بھائی کو بھی چاہیے وہ آگے رابطہ کر سکتا ہے اور خریداری کر سکتا ہے ماشاءاللہ یہ ایک اور خوبصورت لاٹ ہے تین دمبوں کا ماشاءاللہ بہت ہیوی ہے چکیا بھی ماشاءاللہ اس کا اچھا ہے اور حوالے بھی بہت ہی خوبصورت یہ تین دمبے ہیں اور تینوں کے ساتھ دو دو بچے ہیں یہ چکر ماشاءاللہ آغا سوری کاکا ماشاءاللہ یہ تینوں دمبے جو ہیں نا یہ چگی ہے اور تینوں کے ساتھ دو دو بچے ہیں لیکن فیمیل ہیں اور اس کا ڈیمانڈ 1,05,000 روپے کر رہے ہیں ماشاء اللہ یہ چیک کرو یہ بھی خوبصورت ہے اس کے ساتھ بھی دو بچے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے نا دو بلیک بچے ہیں ماشاء اللہ یہ چیک کرو بیوٹی میں یہ چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مال ہے اور دونوں کے ساتھ تینوں کے ساتھ دو دو بچے ہیں اور چگی ہے تو جس بھائی کو بھی چاہیے میں نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں 0342 56 89 631 631 نمبر سر خادم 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 بھائی کا نام ہے تو جس بھائی کو بھی چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہوگی یہ فکس ریٹ نہیں ہے خوبصورت دمبے ہیں چیک کرو ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ چیک کرو دمبے نے ڈلیور کیا ہے دو بچوں کو ایک ابلک میں اور ایک بلیک میں ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت یہ چکر وہ بھی ڈلیور کیا ہے اسٹینڈ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بھیڑ ہے ماشاء اللہ اس نے دو بچے ڈلیور کیے ہیں بہت ہی خوبصورت اس کا 85,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں ماشاء اللہ یہ چکر بہت ہی خوبصورت ایک بلیک میں آیا ہے اور ایک ابلک میں آیا ہے ماشاء اللہ ہوانا بھی اس کا بہت ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ ایک اور لاٹ ہے بہت ہی خوبصورت بچوں والی دمبے ہے ماشاء اللہ بہت ہی ہیوی ہے اور خوبصورت بھی ہے لینتھ میں بہت زیادہ ہے ماشاء اللہ یہ چیک کر رہے ہیں ریڈ میں اس کے ساتھ دو بچے ہیں بہت ہی خوبصورت ہے اور یہ ابھی چوگے ہے چگے ہے ماشاء اللہ وائٹ میں بھی ہے بہت ہی خوبصورت ہے بچوں اس کے ساتھ بلیک بچے بھی ہیں اور وائٹ میں بھی بہت ہی خوبصورت لاٹ ہے اور بہت ہی ہیوی دمبے ہیں ماشاء اللہ یہ چیک کر وائٹ میں یہ چیک کر ماشاء اللہ کسی کے ساتھ ایک بچہ ہے کسی کے ساتھ دو بچے اور لار بھی بھائی گانا ٹوٹ لیں گے اس میں گبن بھی ہے اور بچوں والے بھی ہے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے لینتھ میں بہت زیادہ ہے ابلک میں بھی آتا ہے اور پیور وائٹ میں بھی ہے یہ چیک کر ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اور لینتھ میں بہت زیادہ ہے ماشاء اللہ اور بہت ہی خوبصورت لاٹ ہے پیور ہے اور لینتھ میں ماشاء اللہ بہت زیادہ ہے تو چیک کرے اور بعد میں میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں یہ چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے لینتھ میں بہت زیادہ ہے تو جس بھائی کو بھی چاہیے میں بھائی کا نمبر دوں گا آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ خوبصورت مال آتا ہے دمبے یہ صرف دمبوں کا کام کرتا ہے تو ماشاء اللہ یہ چیک کرو میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں موبائل نمبر دیا ہے پہلے 0308 5211 852 852 نمسر رحمزیب بھائی کا نام ہے تو جس بھائی کو بھی چاہیے آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ آزادی تو یہ رحمزیب بھائی کا مال ہے اور اس کا قیمت زیادہ ہے کیونکہ یہ اوریجنل ہے اور خوبصورت ہے 2,00,000 سے لے کے 2.5 لاکھ تک اس میں دمبا موجود ہے بیڑ کسی کے ساتھ ایک بچہ کسی کے ساتھ دو بچے اور کوئی گبن ہے تو جس بھائی کو بھی سمجھ آئے میں نے نمبر دیا ہے آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں ویڈیو ادھر ہو جائے گی لمبی تو ویڈیو کا یہاں کرتے ہیں اجازت دیجیے اللہ حافظ